बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त मुल्क में बहुत कुछ चल रहा है, बहुत बड़ी बड़ी पॉलिटिकल हैपनिंग्स हैं। 4-5 बड़ी अपडेट्स हैं जो मैं आपके सामने रखूँगा। आज आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर वज़ीर आज़म हाउस पहुँचे हैं और अहम तरीन मुलाकात हुई है। और इस वक्त जो मुल्की हालात चल रहे हैं, जो सूरत हाल बनी हुई है, उसमें ये मुलाकात क्या माने रखती है और इस मुलाकात की क्या अहमियत है, जबकि इसमें खौफनाक तसादुम का अलर्ट भी जारी किया गया है। एक जानिब अदलिया है तो दूसरी जानिब पाकिस्तान के ताकतवर हलके हैं, यानी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट। यानी लड़ाई इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कुछ आगे बढ़ती महसूस हो रही है। यानी मामलात इससे थोड़ा सा आगे बढ़ सकते हैं और बात सिर्फ अब इमरान खान तक नहीं रह सकती, और इस हवाले से अलर्ट भी जारी हो चुका है। जबकि जहांगीर तरीन लंदन मुकीम है। लंदन का एक जानिब तो बड़ा खुशगवार मौसम है, लेकिन क्या पाकिस्तान की सियासत का मौसम लंदन में अच्छा है? क्या कोई नया प्लान बन रहा है? इस हवाले से भी कुछ अपडेट्स हैं। जबकि हुकूमत ने भी पार्लिमान से 9 मई के वाक़यात के हवाले से बड़ी करारदाद मंजूर की है। सबसे पहले इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के जो पैटर्न इन चीफ जहांगीर तरीन हैं, उन्होंने पार्टी ओहदेदारान का ऐलान किया है और ट्विटर पर पार्टी ओहदेदारान का ऐलान करते हुए कहा है कि अब्दुल अलीम खान को इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का सदर मुकर्रर करता हूँ। जहांगीर तरीन के मुताबिक आमिर कियानी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के सेक्रेटरी जनरल, ओन चौधरी एडिशनल सेक्रेटरी जनरल और पार्टी पैटर्न इन चीफ यानी तर्जुमान जो हैं वो होंगे। और उन्होंने कहा कि पार्टी के मज़ीद ओहदेदारान का ऐलान भी जल्द किया जाएगा। दूसरी जानिब जो जहांगीर तरीन है वो इस वक्त लंदन पहुंचे हुए हैं और जहांगीर तरीन का इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के क़याम के बाद ये पहला दौरा है। जहांगीर खान तरीन एतवार की शब लंदन पहुंचे, जहां वो अपना मेडिकल चेकअप भी कराएंगे। ज़राए का कहना है कि जहांगीर तरीन का लंदन में 1 हफ़्ता क़याम मुतवक्के है और उनकी लंदन में नून लीगी क़यादत से मुलाकात का भी इम्कान है। ज़राए का कहना है कि जहांगीर तरीन लंदन के नवाही इलाके में अपने फार्म हाउस में क़याम पजीर हैं और वो वहाँ पर लीगी क़यादत यानी नवाज शरीफ और दीगर कुछ अहम मुलाकातें करेंगे और इन मुलाकातों पर भी सबकी नज़र है। दूसरी जानिब 9 मई के जो अफसोसनाक वाक़यात हुए, इन वाक़यात पर पाकिस्तान की मिलिट्री का बड़ा वाज़े मौक़िफ़ है और हुकूमत के भी एक बड़े इम्तिहान का आगाज़ हो चुका है, क्योंकि उन्हें ऊपर से कहा गया है कि हमने तो अपने हिस्से का काम कर दिया है, लेकिन जो आपके हाथ में है वो आपने करना है। जाहिर है वो सब मिलिट्री डायरेक्ट नहीं कर सकती, जो कुछ भी करना है हुकूमत ने करना है। हुकूमत इन्हें आगे रख के यानी मिलिट्री इन्हें आगे रख के इनसे काम करवा रही है। तो फ़ौज मिलिट्री कोर्ट्स के लिए किसी को तलब करेगी तो वो एक अलग बात है। अब जो वज़ीरे दाखिला हैं राना सनाउल्लाह ने इमरान खान की एक बार फिर गिरफ्तारी का इंदिया देते हुए कहा है कि मिलिट्री तंसीबात और शहीदों की यादगारों पर हमले करने वालों को नहीं बख्शेंगे। एक बयान में राना सनाउल्लाह ने कहा कि 9 मई वाक़यात का मास्टरमाइंड चेयरमैन पीटीआई है। वरगलाए जाने वाले बच्चे जेलों में और वालदैन बाहर रो रहे हैं। भड़काने वाला खुद तावीज़ गंडों और जादू टोने में मसरूफ़ है। काले बकरों के सदक़े से अब बला नहीं टलेगी, बल्कि कानून का वार चलेगा। यानी राना सनाउल्लाह उसी तरह से जो अपनी एक दरीदा देनी करते हैं, एक घटिया गुफ्तगू करते हैं, उसी तरह से उन्होंने गुफ्तगू करके बड़ा इंदिया दिया है। दूसरी जानिब कौमी असम्बली ने 9 मई के शरपसंदों के ख़िलाफ़ केसेस मिलिट्री एक्ट के तहत चलाने की करारदाद मंजूर की है। स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ की ज़ेर सदारत कौमी असम्बली का इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ करारदाद पेश की। 9 मई के हवाले से मुज़म्मती करारदाद के मतन के मुताबिक एक जमात और उसके कायद ने 9 मई को तमाम हुदूद पार कर दी, आइन और कानून की धज्जियाँ बिखेरते हुए फ़ौजी तंसीबात पर हमले किए। उनके हमलों से रियासती इदारों और मुल्क को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँचा। आइन और कानून के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई मुकम्मल की जाए। करारदाद में कहा गया है कि मुल्ज़िमान के खिलाफ कार्रवाई में 1 दिन की भी ताख़ीर न की जाए। इनकी जमात के कारकुनान और रहनुमा भी इनकी कार्रवाइयों से लाताल्लुकी इख्तियार कर रहे हैं। शरपसंदों और मुजरमों के खिलाफ कार्रवाई के दौरान इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी नहीं की गई। अच्छी मज़ाहिया बात इन्होंने की है। करारदाद के मतन के मुताबिक दुनिया में फ़ौजी तंसीबात पर हमला करने पर कार्रवाई का इख्तियार अफवाज को होता है, लिहाजा तमाम अफराद के खिलाफ पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 के तहत कार्रवाई करते हुए सजाएं दी जाएं।
اس موقع پر اپنے بیان میں خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ ایک منصوبے کے تحت فوجی تنصیبات پر حملے کیے گئے۔ میاں والی ایئر بیس پر 85 جہاز موجود تھے جن کو جلانے کی کوشش کی گئی۔ 9 مئی کے واقعات کے تمام شواہد موجود ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ پوری دنیا میں فوجی تنصیبات پر حملوں کے کیس فوجی عدالتوں میں چلتے ہیں۔ ہم نے کوئی نیا قانون نہیں بنایا بلکہ یہ قانون پہلے سے موجود تھا۔ جہاں دہشت گردی ہوگی وہاں دہشت گردی قانون کے تحت کیس چلے گا، جہاں 16 MPO کے تحت کیس چلنا ہے اسی کے مطابق چلے گا۔ خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ جنہوں نے جہازوں کو نشانہ بنایا، قلعہ بلحصار کو نشانہ بنایا، آرمی ایکٹ کے تحت کیس چلے گا۔ بعد ازاں قومی اسمبلی میں 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے قرارداد کثرت رائے سے منظور کی گئی۔ دوسری جانب چیف جسٹس امرتا بندیال نے سپریم کورٹ سے پہلا کھڑاک کیا ہے، اور اس ہفتے آپ اور میں بھی بڑی چیزیں ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے پنجاب انتخابات کیس میں وفاقی حکومت کی الیکشن کمیشن نظر ثانی درخواست کی سماعت کے لیے لارجر بینچ کی استدعا مسترد کی ہے۔ سپریم کورٹ نے پنجاب انتخابات کیس میں الیکشن کمیشن نظر ثانی درخواست کی سماعت کے لیے وفاقی حکومت کی لارجر بینچ کی استدعا مسترد کر کے نظر ثانی کی سماعت کے لیے 3 رکنی بینچ برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ رجسٹرار آفس سپریم کورٹ نے انتخابات کیس کی کاز لسٹ جاری کی ہے۔ پنجاب کے انتخابات سے متعلق الیکشن کمیشن کی نظر ثانی درخواست پر سماعت اب کل ہوگی۔ چیف جسٹس امرتا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ بینچ میں جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر بھی شامل ہیں۔ سپریم کورٹ نے اپنے 4 اپریل کے حکم میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پنجاب اسمبلی کے انتخابات 8 اکتوبر تک ملتوی کرنے کے فیصلے کو غیر آئینی قرار دیا اور 14 مئی کو نئی تاریخ مقرر کی تھی۔ بعد ازاں 3 مئی کو الیکشن کمیشن کی جانب سے دائر کی گئی نظر ثانی درخواست میں سپریم کورٹ سے استدعا کی گئی کہ وہ اس معاملے پر نظر ثانی کی درخواست پر فیصلے تک 14 مئی کے فیصلے کو معطل کرے۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کو اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنی چاہیے کیونکہ عدلیہ کے پاس انتخابات کی تاریخ دینے کا اختیار نہیں ہے، لیکن اب ظاہری بات ہے چیف جسٹس یہ بات کر چکے ہیں کہ وہ فیصلہ تاریخ میں موجود ہے۔ جوڈیشل آرڈر پر اب 14 مئی کو امپلیمنٹیشن تو ممکن نہیں ہے کیونکہ وہ تاریخ گزر چکی ہے، لیکن اس کی خلاف ورزی بھی ہوئی ہے اور اس پر امپلیمنٹیشن بھی نہیں ہوئی۔ اب کل اس کیس کی سماعت ہے اور اس میں بڑا کھڑاک ہو سکتا ہے اور الیکشن کمیشن کے پڑخچے بھی اڑ سکتے ہیں اور نئے انتخابات کی تاریخ بھی سامنے آ سکتی ہے، اور یہ تاریخ بھی بڑی اہم ہو سکتی ہے کیونکہ ابھی اور بہت ساری چیزیں آنی ہیں۔ اب ناظرین اکرام، میں نے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ ایک خوفناک تصادم کا الرٹ ہے۔ اس وقت بہت سے صحافی ہیں جو اپنے ذرائع پر نازاں ہیں کیونکہ ان کے حکومتی حلقوں کے ساتھ ساتھ طاقتور حلقوں کے بھی وہ نام نہاد ترجمان تو بنے ہوئے ہیں۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ لوئر کورٹس اور جوڈیشری، خاص طور پر ٹاپ لیول کی، ان کے حوالے سے ایک نیا پروپیگنڈا شروع کیا گیا ہے کہ اگر سپریم کورٹ اپنے فیصلے پر جو انتخابات پر عمل درآمد نہیں ہوا اس پر توہین عدالت لگاتی ہے تو یہ 9 مئی کا اثر زائل کرنے والی بات ہے۔ یار وہ کیسے اثر زائل ہوگا؟ حکومت کرے 9 مئی کے واقعات پر کارروائی، یہ الگ مسئلہ ہے۔ اس کے ساتھ اگر حکومت کو یا الیکشن کمیشن کو گھر بھیجا جاتا ہے، اس سے 9 مئی کے واقعات کی کارروائی تو نہیں رکے گی، وہ تو عدالتوں میں چل رہی ہے، فوجی عدالتوں میں زیادہ سے زیادہ چلے گی، وہ تو عدالتوں نے فیصلہ کرنا ہے، اس حکومت نے تو نہیں کرنا۔ لیکن اب یہ بات کی جا رہی ہے کہ یہ بھی عمران خان کی سہولت کاری ہے، یہ عمران خان کی سہولت کاریاں ہو رہی ہیں، اور اب یہ اگر آئین اور قانون کے مطابق جوڈیشل آرڈر جسے وائلیٹ کیا گیا، جس میں واضح توہین عدالت کی گئی، اس پر کچھ کیا جاتا ہے تو اس سے 9 مئی کے واقعات پر کارروائی کا اثر زائل ہو جائے گا۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت طاقتور حلقے ان چیزوں پر بڑے کنسرنڈ ہیں اور انہیں اس پر بہت زیادہ گہری تشویش بھی ہے کہ لوئر کورٹس اس طرح سے دھڑا دھڑ ریلیف کیوں دے رہی ہیں۔ ایون ہائی کورٹ سے بھی جو بیک ٹو بیک سارے MPOs کے تحت گرفتار کیے گئے بندے چھوڑنے کا کہا جاتا ہے۔ ایون ڈاکٹر یاسمین راشد کو دیکھ لیں، عدالت کے سامنے جو دستیاب ایویڈنس ہیں انہوں نے اس پر فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ اگر آپ کی پروسیکیوشن ہی ویک ہے، آپ نے جو مقدمے قائم کیے ان میں جان نہیں ہے اور نامعلوم لوگوں کو ڈال کر ناحق انہیں گرفتار کر رہے ہیں، جان بوجھ کر پھنسا رہے ہیں، تو اس میں جج کا کیا قصور ہے؟ جج نے تو آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ دینا ہے۔ اب اس کے اندر جو خبر دی جا رہی ہے، جو بتایا جا رہا ہے کہ اب ایک بہت خوفناک قسم کا تصادم ہو سکتا ہے اگر آنے والے دنوں میں جوڈیشری سے کسی قسم کا ریلیف آیا۔ 9 مئی کے واقعات کے اندر تو پھر نظام نہیں رہے گا۔ مطلب اس طرح کا الرٹ اور اس طرح کے خطرے کی گھنٹی بجائی جا رہی ہے
کہ اس ساری کی ساری صورتحال کے اندر معاملات خراب ہو سکتے ہیں اور معاملات ایک ایسی نہج پر جا سکتے ہیں جس پر معاملات جانے نہیں چاہیے. حالات خراب ہو سکتے ہیں بلکہ خراب سے خراب تر ہو سکتے ہیں, جس میں لوئر جوڈیشری کا ایک اپنا تصادم کا خطرہ ہے اور ہائر لیول پر جوڈیشری کے ساتھ تصادم کا ایک الگ خطرہ ہے. اب بات جو ہے وہ عمران خان سے بہت آگے بڑھتی جا رہی ہے. عمران خان کے ساتھ تصادم اور کشیدگی سے یوں لگ رہا ہے کہ سچویشن اللہ نہ کرے اس طرف کو جائے اور نظام پھر نہیں بچتا. جب اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں سب کو سوچنا ہوگا کہ اگر آپ عدلیہ کا ہی احترام نہیں کریں گے, چاہے کتنے ہی آپ اوپر ہیں, کتنے ہی بڑے ہیں, تو پھر پیچھے کیا رہ جائے گا. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.